आलिहि वसल्लम। हम हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम की सीरत के हवाले से चंद चीज़ें पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। आज दौरान मुताला मेरे ज़हन के अंदर ये बात आई कि हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम के जो मुबारक नाम हैं उन पे बात की जाए। हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम का जो नस्ब जिस पे अक्सरियत मुत्तफ़िक है वह है मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मुनाफ बिन कुसै बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुअय बिन गालिब बिन फ़हर बिन मालिक बिन नदर बिन किनाना बिन खुज़ैमा बिन मुदरिका बिन इलियास बिन मुदर बिन निज़ार बिन मुअद बिन अदनान। यहाँ तक अक्सर जो आपके सीरत निगार हैं वो मुत्तफ़िक हैं। इससे आगे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तक जो बयान करना है बाज़ ने उससे मना किया है, बाज़ बयान करते हैं, लेकिन ये जो हज़रत अदनान तक है ये एक ऐसा नस्ब है कि जिस पे सब के सब मुत्तफ़िक हैं। हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपने नस्ब के हवाले से बयान फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मखलूक को पैदा फरमाया और मुझे उनमें सबसे बेहतर बनाया। फिर कबाइल का इंतखाब फरमाया, मुझे सबसे बेहतर कबीले में पैदा फरमाया। फिर घरों की तरफ नज़र इंतखाब फरमाई और मुझे सबसे अच्छे घर में भेजा। बस मैं ज़ात के तबार से और ख़ानदान के लिहाज से सबसे अफजल हूँ। ये हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम ने खुद फरमाया। इसी तरह हज़रत वासिला बिन अल-अस्क़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद से हज़रत इस्माईल को और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद से बनी किनाना को और बनी किनाना से कुरैश को और कुरैश से बनी हाशिम का इंतखाब फरमाया और बनी हाशिम में से मुझे बुजुर्गी अता फरमाई। ये पूरा नबी अलैहिस्सलाम ने नस्ब बयान फरमाया। नबी करीम अलैहिस्सलाम के नामों के हवाले से मुख्तलिफ कुतुब लिखी गई हैं। इमाम नववी फरमाते हैं अत-तहज़ीब के अंदर कि जिस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 1000 नाम हैं इसी तरह नबी करीम अलैहिस्सलाम के भी 1000 नाम हैं। और हज़रत जुबैर बिन मुतअम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे बहुत सारे नाम हैं, मैं मोहम्मद हूँ, मैं अहमद हूँ, मैं माही हूँ कि जिसके बायस अल्लाह ताला कुफ्र को मिटाता है, मैं हाशिर हूँ कि जिसके कदमों में लोगों का हशर होगा, मैं आकिब हूँ कि जिसके बाद कोई नबी नहीं होगा। ये खुद नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया। इसी तरह की एक रिवायत हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान से भी है कि रसूल करीम अलैहिस्सलाम से मदीना की एक गली में मैं मिला। हज़रत हुज़ैफ़ा फरमाते हैं तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं मोहम्मद हूँ, मैं अहमद हूँ, मैं नबी रहमत हूँ, मैं नबी तौबा हूँ, मैं मुकफ़ी हूँ, जिसका माना होता है कि जिसके सारे अम्बिया मुत्तबे हों। मुकफ़ी, बाद ने मुकफ़ा का लफ्ज़ भी पढ़ा है। मैं हाशिर हूँ, मैं नबी मलाहिम हूँ। मलाहिम वो होता है कि आप अलैहिस्सलाम ने जंगों की तरफ इशारा किया। बाकी अम्बिया अलैहिमुस्सलाम जितने 1 लाख कम व बेश 1,24,000 जो गुजरे हैं उनमें सबसे ज़्यादा जो जिहाद किया है वो नबी अलैहिस्सलाम ने किया। और फिर नबी अलैहिस्सलाम की उम्मत जो है ये क़यामत तक करती रहेगी। इस वजह से नबी ये मलाहिम ये उसकी तरफ इशारा भी है। इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से रिवायत है कि रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा नाम पाक कुरान में यानी कुरान पाक में मेरा नाम मोहम्मद, इंजील में अहमद, तौरात में उहीद और उहीद इसलिए भी कहते हैं कि मैं अपनी उम्मत को दोज़ख की आग से बचाता हूँ।
سبحان اللہ. میں اپنی امت کو دوزخ کی آگ سے بچاتا ہوں. اسی طرح ابن عساکر کی روایت ہے کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرا نام فاتح، طٰہٰ، یاسین، عبداللہ اور خاتم الانبیاء ہے. اسی طرح امام قسطلانی نے مواہب میں اور الباجوری نے حاشیۃ الشمائل میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کا ذکر کیا کہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا نام اہل جنت کے ہاں عبد الکریم، دوزخیوں کے ہاں عبد الجبار، عرشیوں کے ہاں عبد الحمید، ملائکہ کے ہاں عبد المجید، انبیاء کے ہاں عبد الوہاب، شیاطین کے ہاں عبد القہار، جنوں کے ہاں عبد الرحیم، پہاڑوں میں عبد الخالق، جنگلوں میں عبد القادر، دریاؤں اور سمندروں میں عبد المہیمن، مچھلیوں کے ہاں عبد القدوس، بلوں میں رہنے والے جانوروں کے ہاں عبد الغیاث، وحشی جانوروں کے ہاں عبد الرزاق، درندوں کے ہاں عبد السلام، بہائم ویسے چیرنے پھاڑنے والے درندوں کو کہتے ہیں، بہائم کے ہاں عبد المؤمن، پرندوں کے ہاں عبد الغفار، اور تورات میں مؤوز، انجیل میں تابہ، پہلے انبیاء کے صحیفوں میں عاقب، زبور میں فاروق، اللہ کے ہاں طٰہٰ اور یاسین، اور ایمان والوں کے ہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کی کنیت ابو القاسم، کیونکہ آپ حقداروں کو جنت تقسیم فرمانے والے ہیں. بہت ساری اس طرح کے آپ کے نام پہ ایک الگ الگ کتابیں لکھی گئی ہیں جن میں صرف اور صرف کوئی اور چیز ذکر بھی نہیں کی گئی، صرف آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کو ذکر کیا گیا ہے اور آپ کے نام پہ کتابیں لکھی گئی ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام جو ہے محمد، یہ کب رکھا گیا؟ علامہ قسطلانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مخلوق کی پیدائش سے 2000 سال پہلے یہ نام رکھا تھا. آپ نے سبحان اللہ نہیں کہی کہ مخلوق کی پیدائش، انسانیت کی بھی بات نہیں، ٹوٹلی مخلوق کی پیدائش سے پہلے 2000 سال پہلے اللہ رب العزت نے اپنے نبی کا نام محمد رکھا تھا. سبحان اللہ. اسی طرح آپ کی کنیت حضرت جبریل امین علیہ السلام کے ہاں ابو ابراہیم ہے، اور ویسے آپ کی جو مشہور کنیت ہے وہ ابو القاسم ہے، اور سب سے زیادہ افضل نام آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ناموں میں سے لفظ محمد ہے. سبحان اللہ. اس کے علاوہ یہ سرکار کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث بھی ہے. سرکار کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس کے نام میرے نام کے ساتھ ہوگا اللہ اس پہ جہنم کی آگ کو حرام کر دے گا. محبت کے اندر سرکار کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا نام رکھا گیا، اس لیے یہ حدیث قدسی ہے. حدیث قدسی یہ ہوتی ہے کہ زبان مبارک سے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ رب فرما رہا ہے، اور یہ قرآن نہیں ہوتا. اچھا، یہ بھی اقسام ہیں کہ ایک نبی علیہ السلام فرماتے ہیں یہ رب کا کلام ہے اور یہ قرآن ہے، پھر یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اور فرماتے ہیں یہ میرا فرمان ہے. اچھا، اس کے بارے میں بھی بعض جو عقائد کے علماء گزرے ہیں، متکلمین جنہیں کہا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں وحی کی 2 قسمیں ہیں. ایک وحی مطلوب ہے جس کی تلاوت کی جاتی ہے، وہ قرآن ہے، اور ایک وحی یعنی اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے اور غیر مطلوب ہے کہ جس کی تلاوت نہیں کی جاتی، وہ محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے. اچھا، باقی حدیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان، لیکن جسے حدیث قدسی کہا جاتا ہے اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ یہ اللہ رب العزت نے فرمایا ہے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے سامنے بیان کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ حدیث قدسی میں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے قسم کھا رکھی ہے کہ ایسے آدمی کو دوزخ میں نہ ڈالوں گا جس کا نام محمد
یا احمد ہو۔ اسی طرح دہلوی نے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم سے یہ روایت بیان کی ہے کہ جس دسترخوان پر کوئی ایسا آدمی ہوگا کہ جس کا نام محمد یا احمد ہو تو اللہ رب العزت اس گھر کو ہر روز 2 مرتبہ اپنی برکت سے نوازے گا۔ سبحان اللہ۔ تو اس لیے ہے کہ محبت کے اندر اپنی اولادوں کے نام سرکار کریم علیہ السلام کے نام کے ساتھ رکھنے چاہیے، اور سرکار کریم علیہ السلام پہ کثرت کے ساتھ درود پڑھنا چاہیے۔ اللہ کریم ہم سب کو نبی علیہ السلام کی سچی پکی محبت نصیب فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔